अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़ुबीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ। तो मैं शुरू कर रही हूँ ब्यूटी एंड द वैम्पायर पार्ट 4। अपनी आंखें बंद करो, एक जगह उसे उतार कर शहराम ने कहा। उसने ताबेदारी से आंखों पर हाथ रख लिया। शहराम ने सीने पर हाथ बांधकर उसकी हरकत देखी, जब उंगलियों को थोड़ा सा खोल कर देख रही थी। नफ़ी में सर हिलाते हुए शहराम ने आगे बढ़कर उसके हाथ नीचे किए, जिस पर उसने मुंह बसोरा। उसके ऐसे करने से उसकी एक हार्ट बीट मिस हुई, मगर फिर झुककर उसने उसकी आंखों में देखते हुए फिर से सहर फूंका। आंखें बंद। ईवा ने मैकेनिकी अंदाज में आंखें बंद कर ली। अब वो उसका हाथ पकड़कर उसे अपने साथ ले जा रहा था। वो जिस तरफ जा रहे थे वहाँ की हवा बहुत खुशगवार और ठंडी और मीठी सी थी। पानी की आवाज़ उसे करीब से आई, लेकिन वो आंखें नहीं खोल पा रही थी। एक जगह आकर वो रुक गए तो शहराम ने उसे आंखें खोलने का कहा। जैसे ही उसने उसे आंखें खोलने को कहा तो वो स्टिल हो गई। इतनी खूबसूरत जगह, सामने समंदर था, दूर दूर तक रात का वक्त और चांद सितारे जो आसमान पर चमक रहे थे। वो यूं लग रहा था जैसे पानी में आ गए हो। आस पास उड़ते जुगनू। उसने 2-3 बार आंखें मलमल कर देखी, कहीं ख्वाब तो नहीं देख रही, लेकिन हर बार मंजर वही आ रहा था। फिर उसने मुंह पर हाथ रखकर उसकी जानिब देखा, जो स्टिल एकटक उसके चेहरे पर आते जाते रंगों को देख रहा था। इस पास का मंजर तो जैसे इसके लिए बेमानी थे। ईवा चमकते दमकते चेहरे के साथ उसके पास आई और उसके मजबूत हाथ को अपने नाजुक से हाथों में पकड़ा। थैंक यू सो मच। फिर उसका हाथ छोड़कर वो जुगनू के पीछे भागने लगी। कभी पकड़ लेती तो कभी पकड़कर छोड़ देती, फिर खिलखिला देती। और शहराम शायद वो पहला वैम्पायर था जो खुद किसी इंसान के शहर में कैद था। एक बात पूछूं? अब वो थक गई थी, इसलिए उसके साथ पानी में पैर डाले बैठ गई थी। शहराम ने सर हिलाकर उसे इजाज़त दी। तुम वैम्पायर कैसे बने? फिर पुरसोच अंदाज में उसकी जानिब देखते हुए उसने सवाल किया। शहराम ने उसकी जानिब देखा, जिसका वजूद चांद की सफ़ेद रोशनी में नहाया हुआ था। मैं अपने घर जाने के लिए जंगल से गुजर रहा था, जब किसी ने पीछे से मुझ पर हमला किया और मैं बेहोश हो गया। वो कौन था मुझे नहीं मालूम, लेकिन जब मैं जागा तो इंसान नहीं था। वो इतने बेतासुर अंदाज में बता रहा था जैसे अपने बारे में नहीं किसी और के बारे में बता रहा हो। तो क्या तुम्हारी कोई फैमिली नहीं थी? थोड़ी के नीचे हाथ रखे वो दिलचस्पी से अब उसका इंटरव्यू ले रही थी। हाँ ना, एक भाई था, मार्क। उसके जिक्र पर ईवा ने वाज़ेह उसके चेहरे पर नफरत देखी थी, मगर फिर भी वो खुद को मजीद सवाल करने से नहीं रोक पा रही थी। तो अब वो कहाँ है? अब के वो 2 मिनट चुप रहा और पानी में बनती गोल गोल लहरों को देखने लगा। फिर जहरकुन अंदाज में बोला, जहन्नम में। ईवा को समझ नहीं आई कि वो क्या कहे। वो तो अब भी कंफ्यूज थी कि वो मरकर जहन्नम में गया है या जिंदा। शहराम ने उसकी ये मुश्किल आसान कर दी। कोई और सवाल है तो वो भी पूछ लो। ईवा ने भी मजीद सवाल नहीं करा। वैम्पायर कैसे बनते हैं? उसके सवाल पर उसके चेहरे पर छाए तासुरात जो मार्क के जिक्र से आए थे वो ख़त्म हो गए। बिल्कुल मुस्कुराहट की जगह उसने ले ली थी। इसका जवाब मैंने पहले भी दिया था। जब तुम बनोगी तो पता चल जाएगा। ईवा ने बदमज़ा होकर मुंह बनाया। और मैंने पहले भी कहा था कि मैं मासूम लोगों का खून नहीं पीऊंगी, नाराज़गी से बताया। तो ठीक है ना, गंदे लोगों का पी लेना। शहराम ने भी उसकी बात का जवाब उसी के अंदाज में दिया, जिस पर ईवा का मुंह खुल गया। होंगे तो वो इंसान ना, उसने जैसे एहतजाज किया, मगर मासूम नहीं, गंदे। उसके गालों को शरारत से खींचते हुए गोया हुआ। ईवा ने मुंह पीछे करके उसे घूरा और फिर अपना गाल सहलाया। इतनी जोर से खींचा था उसने, हालांकि उसने तो अपनी तरफ से बहुत नरमी से खींचा था। शहराम ने उसका हाथ नीचे किया, फिर उसे गाल पर बोसा दे दिया, जिससे वो पल भर में लाल हो गई। शहराम ने महफूज होते हुए उसे अपने साथ लगा लिया और सरगोशी के अंदाज में पूछा, डू यू लव मी? ईवा कुछ नहीं बोली, लेकिन उसकी तेज़ होती धड़कनें शहराम को जवाब दे गई थी, जिससे वो सरशार हो गया था। दूर अगर वैम्पायर टाउन में जाओ तो जूलिया आज फिर वही अमल कर रही थी, लेकिन पिछली बार वाला इत्मीनान इस बार उसके चेहरे पर नहीं था। अब की बार वो घबराहट में थी। उसने चांद की तरफ देखा, जिसके पूरे होने में चंद दिन ही बाकी थे। अगर उसने देर की तो उसकी जान भी उसके बाकी साथियों की तरह मार्क के जुल्म का निशाना होगी। उसने आंखें बंद की, फिर से वह
वही सारा अमल दोहरा रही थी और वैम्पायर के खून में अपना खून डालकर आंखें बंद की। तो अब की बार उसे जगह वाज़ेह नज़र आई, लेकिन इस बार उसने फैसला किया था कि जब तक वो रॉयल ब्लड को नहीं ढूंढ लेगी, मार्क के पास नहीं जाएगी। उसने आंखें खोली तो उसको अपने होंठ के ऊपर कुछ गीला गीला महसूस हुआ। उसने हाथ से उस जगह को छुआ और अपनी उंगली को देखा तो वहाँ खून लगा हुआ था। उसने लंबी सांस ली और उठ खड़ी हुई। ये उसके लिए नई बात नहीं थी। जब भी वो ये अमल अकेले करने की कोशिश करती, जो 2 या 3 जादूगरनियों के करने वाला होता था, तब उसकी नाक से खून निकलने लगता था। इसका मतलब होता था कि इस अमल में उसकी ज़िंदगी भी जा सकती है, लेकिन गुलामों की अपनी ज़िंदगी भी कहाँ होती है। उसने सर झटका और तमाम तल्ख सोचों को दिमाग से निकाल दिया। अभी सबसे ज़रूरी इस जगह जाना है जहाँ पर रॉयल ब्लड को ढूंढना था। अब दूसरी तरफ वो क्लास लेकर बाहर निकली तो उसके साथ जेट था, जो यूनी के बास्केटबॉल का कैप्टन था। वो उसे डेट के लिए पूछ रहा था, जिसे उसने बड़े तरीके से मना कर दिया था। तभी उसकी नज़र शहराम पर गई, जो बाहर की तरफ जा रहा था। अगरचे अपनी तरफ से तो वो आराम से चल रहा था, लेकिन फिर भी उसके चलने की रफ्तार बहुत तेज थी। उसे देखकर ईवा की आंखों में एक चमक सी आई और गुलाबी लब मुस्कुराहट में ढल गए। वो जेट से माजरत करते हुए उसकी तरफ तेज कदमों से बढ़ने लगी, लेकिन फिर भी उसके पास ना पहुंच पा रही थी। आखिर में उसने थक कर उसका नाम पुकारा, शहराम। उसके चलते कदम रुक गए। ना सिर्फ उसके बल्कि आसपास खड़े स्टूडेंट्स ने भी हैरत से उसे देखा, जिसने खुद मौत को आवाज़ दी थी। वो मुड़ा तो उसके माथे पर बल थे और आंखों में नागवारी। उसने पहले अपनी सर्द आंखों से स्टिल खड़े स्टूडेंट्स को घूरा तो सब फौरन हरकत में आए और वहां से भागने लगे, जबकि शहराम उसका हाथ पकड़कर चलने लगा। ईवा को उसके तेवर पता नहीं क्यों खतरनाक लग रहे थे। उसने उसकी ओर अपनी आखिरी मुलाकात का सोचा, तब तो सब परफेक्ट था, अब क्या हो गया। लेकिन कोई सिरा उसके हाथ नहीं आ रहा था। वो उसे लेकर यूनी के बैक साइड पर लेकर आया और दीवार के साथ उसकी पुश्त लगाकर उसके दाएं बाएं हाथ रखकर उसके जाने की राहें महफूज कर दी। शहराम, ईवा ने नासमझी से उसे देखा, जिसके तेवर वाकई खूंखार थे। उसके चेहरे की रगें तनी हुई थी, लब भींचे हुए थे और आंखों में अजीब सी चुभन लिए वो उसे देख रहा था। बताओ, किसकी हो तुम? उसके कान की जानिब झुकते हुए उसने सरसराते लहजे में पूछा। ईवा ने पीछे होना चाहा, लेकिन वो तो पहले ही दीवार के साथ लगी थी और पीछे कहाँ जाती। फिर परेशानी से उसे देखा, जो अपने जवाब का मुंतज़िर था। उसके ये तेवर उसे डरा रहे थे। डैम इट, जवाब दो। जब उसने कोई जवाब ना दिया तो वो जोर से दीवार पर हाथ मारकर दहाड़ा। ईवा को एक पल को लगा जैसे उसके कान के पर्दे फट जाएंगे। तो तुम्हारी? आंखों को बंद करके अटकते हुए उसने जवाब दिया, जबकि दिल बुरी तरह धड़क रहा था। शहराम ने उसको कंधों से पकड़कर अपने करीब किया। तो उसकी हिम्मत कैसे हुई तुमसे डेट का पूछने की? ईवा को समझ आई वो जेलस हो रहा था, इसलिए वो गुस्से में था। लेकिन इसे इतना पता था कि वो उसे कुछ नहीं कहेगा, लेकिन जेट उसको नहीं छोड़ेगा। इसलिए उसने खुद को कंपोज किया, क्योंकि ये ज़रूरी था इस खतरनाक वैम्पायर को ठंडा करने के लिए, जो उसे अपना लगता था पहले दिन से धड़कन की तरह। लेकिन इसका रूड रवैया देखकर उसे पीछे होना पड़ता था। लेकिन अब जब वो खुद कहता था तो वो क्यों पीछे हो रही थी? उसने शहराम के दिल पर अपना हाथ रखा तो उसके तने सारे तासुरात एकदम ढीले पड़ गए। ईवा ने उसकी आंखों में देखते हुए संजीदगी से बोलना शुरू किया, मैं किसी और की नहीं हो सकती, क्योंकि मैं पहले ही किसी की हो चुकी हूँ और उसकी ही रहूँगी। क्योंकि अब ये कहकर वो एक पल के लिए खामोश हुई। इसकी बातें सुनते ही शहराम के तासुरात फिर से तन गए। अंदर आग सी लग गई। वो तो इस लड़के की, इस ब्यूटी को डेट की ऑफर करने पर ही इतना भड़क गया था, तो कैसे उसके मुंह से ऐसी बातें सुनकर बर्दाश्त कर सकता था। इसका दिल कर रहा था कि हर तरफ आग लगा दे, जैसे उसके अंदर लगी है। लेकिन ईवा की अगली बात सुनकर वो ठंडा पड़ गया, क्योंकि अब मेरा दिल भी इस वैम्पायर के साथ ही धड़कता है। शहराम उसकी जानिब देखा, जो इजहार करने के बाद संजीदगी से उसे ही देख रही थी। सेठ। ईवा को पता था कि वो क्या कहने के लिए कह रहा है। उसने गहरी सांस ली। आई लव यू शहराम। उसने आखिरकार वो बोल ही दिया जो वो उसे सुनना चाहता था। उसने उसे गले से लगाया तो जवाब में ईवा ने भी अपने नाजुक बाजू उसके गिर्द बांध दिए। वो पुरसुकून था, लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि वो अपनी ब्यूटी को डेट ऑफर करने वाले को छोड़ देगा।
یہ سوچتے ہوئے اس کی گرفت ایوا کے گرد سخت ہوئی تو وہ کسمسائی، لیکن شہرام وہ تو یہ سوچ رہا تھا کہ اس لڑکے کو کیسے مارنا بیسٹ ہوگا۔ مجھے درد ہو رہا ہے۔ آخر جب وہ اس کی سخت گرفت برداشت نہ کر پائی تو بول اٹھی۔ شہرام نے نرمی سے اسے خود سے الگ کیا اور ہاتھ سے اس کا گال سہلایا۔ اس کے ایسے کرنے سے ایوا کا دل پھر زور سے دھڑکا۔ اس کا دل کیا کہ یہاں سے بھاگ جائے، لیکن ابھی ایک ضروری کام کرنا باقی تھا۔ میری ایک بات مانو گے؟ اس نے آس سے اس سے پوچھا۔ شہرام اس کی گردن پر جھکتے ہوئے بولا۔ ایوا کا کلیجہ منہ کو آ گیا۔ اس کے ایسا کرنے سے اس کے الفاظ نکلتے ہوئے اٹکنے لگے۔ شہرام نے جھک کر اس کی گردن سے بال ہٹا کر پیچھے کیے، پھر ان نشان پر لب رکھے جہاں سے اس نے خون پیا تھا، پھر پیچھے ہو گیا، کیونکہ وہ اس کی پاگل ہوتی دھڑکن سن سکتا تھا۔ اسے پتا تھا کہ اگر وہ مزید کچھ دیر ٹھہرتا تو ایوا نے بے ہوشی ہو جانا تھا اور شاید وہ خود بھی اپنے پر قابو نہ رکھ پاتا۔ تم کچھ کہہ رہی تھی؟ اب وہ اسے چھوڑ کر پیچھے ہٹ گیا اور آرام سے بات کر سکے۔ ایوا کا دل کیا کہ جائے سب بھاڑ میں، خود تو یہاں سے بھاگے، لیکن پھر وہ کب کر بھی دیتی۔ لیکن پھر آنکھوں کے سامنے جیٹ کا زخمی وجود گھوما تو اسے رکنا پڑا۔ شہرام اس کی ساری حرکات نوٹ کر رہا تھا، لیکن اس نے کچھ نہیں کہا۔ وہ بس اس کے بولنے کا منتظر تھا۔ پہلے پرامس کرو، میری بات مانو گے؟ ایوا کی بات پر اس کی بھویں اوپر کو ہوئی کہ ایسی بھی کیا بات ہے، لیکن پھر اس نے سر ہلا دیا، جس سے ایوا کو تسلی ملی۔ تم جیٹ کو کچھ نہیں کہو گے؟ اس نے بس پوچھا تھا اور میرے منع کرنے پر وہ پیچھے بھی ہو گیا۔ ایوا نے ساتھ صفائی بھی دی، پھر اس کا چہرہ دیکھا جو سپاٹ تھا۔ اوکے، کچھ نہیں کرتا۔ اس نے آرام سے بات مان لی، جس کو اس کی بالکل بھی امید نہیں تھی۔ اس لیے اس نے پھر سے تسلی چاہی۔ تم پکا اس کو ہاتھ نہیں لگاؤ گے نا؟ پکا میں ہاتھ نہیں لگاؤں گا، لیکن اب ایک بار بھی تم نے مزید اس سے ریلیٹڈ کچھ کہا تو مجھ سے شکایت مت کرنا۔ اسے پھر سے منہ کھولے دیکھ کر وہ بولا تو اس نے جلدی سے منہ بند کر لیا اور وہاں سے غائب ہو گئی۔ اسے شہرام کا یوں اتنی آسانی سے بات مان لینا بہت عجیب لگ رہا تھا، بہت سے بھی زیادہ۔ وہ تم سے پیار کرتا ہے اس لیے مان گیا، دل نے دلیل دی تو اس نے بھی خود کو سوچوں سے آزاد کر لیا، لیکن اندر ابھی کچھ کھٹک رہا تھا۔ وہ اپنے دوستوں کو بائے کہہ کر پارکنگ کی طرف آیا۔ اپنی گاڑی کے پاس پہنچ کر اس نے جیب سے چابی نکالی۔ اس سے پہلے کہ وہ چابی دروازے کو لگاتا، اس نے 5-6 ہٹے کٹے لوگوں کو ہاتھ میں ہاکی بیٹ تھامے اپنی جانب آتے دیکھا۔ وہ سارے آنکھیں جھپکے بغیر اسے دیکھ رہے تھے۔ اسے خطرے کا احساس ہوا تو جلدی سے چابی گاڑی کے دروازے کو لگائی اور اندر بیٹھ کر دروازہ لاک کر کے گاڑی اسٹارٹ کرنے لگا، مگر گاڑی تھی کہ اسٹارٹ ہی نہیں ہو رہی تھی۔ اس کے ہاتھوں میں کپکپاہٹ آ گئی۔ وہ سارے اس کے سر پر تو پہنچ چکے تھے۔ پھر انہوں نے گاڑی کے بند شیشوں پر بیٹ اور ہاکی مارنا شروع کر دیا۔ شیشے میں دراڑیں پڑ گئی۔ ایک اور وار ہوا تو شیشہ ٹوٹ گیا، جس سے انہوں نے دروازے کا لاک کھول کر اسے باہر نکالا اور ٹوٹ پڑے۔ وہ بیچارہ اپنا قصور پوچھتا رہ گیا۔ وہیں اپنی گاڑی سے ٹیک لگا کر کھڑا شہرام سینے پر ہاتھ باندھے یہ دیکھ رہا تھا۔ اس نے وعدے کے مطابق ہاتھ نہیں لگایا، بس کچھ لوگوں کو اپنے شہر میں کیا اور اس کی گاڑی کا انجن ناکارہ کر دیا۔ اب بھلا اس کی بیوٹی نے پہلی بار کچھ مانگا تھا، وہ انکار کیسے کر سکتا تھا؟ پھر جب اسے دبنگ کٹ پڑی تو اس نے ان لوگوں کو وہاں سے چلتا کیا، پھر اس کے پاس آ کر اسے گاڑی میں ڈالا اور ہسپتال لے گیا تاکہ ایوا اس پر شک نہ کر سکے۔ اف، یہ پیار کے لیے کتنی قربانیاں دینی پڑتی ہیں۔ رات کا وقت یونی ساری ویران، خاموش اور اندھیرے میں ڈوبی ہوئی تھی کہ سنسان کوریڈور میں یخلق قدموں کی آواز آئی اور کچھ لوگ سایوں کی طرح وہاں آئے۔ یہاں تو کوئی نہیں، ان میں سے ایک بولا۔ جگہ یہی تھی، اب ہمیں باقی خود ڈھونڈنا ہے، کیونکہ اتنا تو پکا ہے کہ رائل بلڈ یہیں کہیں ہے۔ اب صبح کا انتظار کرنا ہے۔ وہ تھوڑا آگے ہوئی۔ چاند کی روشنی میں اس کا چہرہ صاف واضح ہوا۔ وہ جولیا تھی۔ سورج کی روشن کرنوں نے آہستہ آہستہ رات کی تاریکیوں کو اجالے میں بدل دیا۔ رات کے پہر جو سڑکیں ویران ہو جاتی تھی، اب ان پر خاصی چہل پہل موجود تھی۔ وہ بھی کھڑکی کے پاس تیار کھڑی شہرام کا انتظار کر رہی تھی۔ بلیک پینٹ کے ساتھ بلیک ہی شرٹ، جس میں سے
اس کی سفید رنگت اجلی اجلی نظر آ رہی تھی۔ اس کے گولڈن بال جوڑے میں بندھے تھے، بالوں سے کچھ لٹیں نکل کر اس کے گالوں کو چھو رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد گاڑی کا ہارن بجا تو اس نے کھڑکی سے باہر دیکھا اور صوفے سے بیگ اٹھا کر گھر کا دروازہ لاک کرتے ہوئے اس کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ شہرام نے اس کے چہرے کی جانب دیکھا جہاں خطرناک حد تک سنجیدگی چھائی ہوئی تھی۔ اسے پتا تھا اس سنجیدگی کی وجہ کیا ہے، اور یہ بھی یقین تھا کہ وہ خود بات شروع کرے گی، اس لیے وہ بظاہر اسے نظر انداز کرتے ہوئے گاڑی ڈرائیو کرنے لگا۔ لیکن جو بھی تھا یہ ایک مشکل کام تھا۔ ایک تو اس کے خون کی خوشبو، دوسرا وہ اس کے فیوریٹ کلر میں تھی، اور تیسرا وہ ناراض اتنی کیوٹ لگ رہی تھی کہ اس کے دل کر رہا تھا کہ اسے کھا ہی جائے۔ جب شہرام نے اسے کچھ نہ پوچھا تو وہ اتنی سنجیدہ کیوں ہے، تو وہ خود ہی جھنجھلا کر اس کی جانب مڑی۔ تم نے پرومس کیا تھا، وہ ناراضگی سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولی۔ شہرام نے پرسکون انداز میں اس کی جانب اپنا چہرہ کیا اور ہلکی سے اسمائل پاس کی جس سے اس کے گال میں ڈمپل پڑے۔ ہاں کیا تھا، دوستانہ انداز میں بولتے ہوئے وہ اتنا ریلیکس تھا جیسے اسے پتا ہی نہ ہو کہ ایوا کس بارے میں بات کر رہی ہے۔ ایوا جس نے بڑی مشکل سے اپنا دل اس کے ڈمپل پر پھسلنے سے بچایا تھا، اس کی بات پر تپسی ہو گئی۔ تو پھر وہ کیوں ہسپتال میں ہے؟ کڑی نظروں سے اسے دیکھتی ہوئی اس نے جراح کی۔ شہرام کو پھر غصہ چڑھا کہ وہ اس کی اتنی پرواہ کیوں کر رہی ہے۔ ساتھ میں افسوس بھی ہوا کہ اس نے اسے کیوں مار پڑوائی، بلکہ واقعی جان سے ہی مار دینا چاہیے تھا کہ نہ ڈھولا ہوسی نہ رولا ہوسی۔ میں نے اپنا پرومس نہیں توڑا، سر جھٹکتے ہوئے وہ سرد لہجے میں بولا۔ ایوا کو اگر ذرا بھی اندازہ ہوتا کہ اس کا یوں کسی اور کے لیے کسی اور کو اور بھی کو کسی کا بھی اس کو ڈیٹ کے لیے پوچھنا فکر مند ہوتا دیکھ کر اس کے اندر اتنی آگ لگتی ہے تو وہ کبھی نہ بولتی۔ بٹ تم اور اسے سے زیادہ وہ برداشت نہیں کر سکتا تھا، اس لیے اس کی بات کو بیچ میں ہی کاٹ دیا اور دہاڑا، اف! وہ اتنی زور سے بولا تھا کہ ایوا کو اپنے کانوں کے پردے پھٹتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ اس نے اپنے دونوں کانوں کو ہاتھ سے ڈھانپ لیا۔ اس کا دل بڑے زور سے دھک دھک کر رہا تھا۔ شہرام نے گاڑی روکی اور اس کے کندھوں سے پکڑ کر اسے جھٹکے سے خود سے قریب کرتے ہوئے سلگتے لہجے میں بولا، میں نے اگر اس کو پکڑا ہوتا تو وہ زندہ نہ ہوتا، نہ ہی ہسپتال میں پڑا ہوتا۔ بالکل اس کا جسم اب تک جانور کی خوراک بن چکا ہوتا، اور اب اگر مزید تم نے اس کی بات کی تو میں واقعی یہی کروں گا۔ اس نے اتنی زور سے اس کو پکڑا تھا کہ اسے اپنی ہڈیاں ٹوٹتی محسوس ہو رہی تھی۔ آنکھوں میں نمی جمع ہونے لگی، پتہ نہیں درد کی وجہ سے تھی کہ شہرام کے رویے کی وجہ سے، جو بھی تھا، لیکن آنسو پھسل کر گال پر گرنے لگے۔ وہ جو مزید بولنے کا ارادہ رکھتا تھا، اس کے آنسو دیکھ کر ٹھنڈا پڑ گیا۔ وہ اسے رلانا تو نہیں چاہتا تھا۔ اس کی گرفت کندھوں سے ہلکی ہوئی، وہ چھوڑ کر پیچھے ہونے لگا۔ اسی وقت ایوا اس کے سینے میں منہ چھپا کر تیزی سے رونے لگی، اور شہرام اسٹل تھا، اس کے گلے میں گلٹی ابھر کر غائب ہوئی۔ وہ عجیب نظروں سے اپنے ساتھ لگی ایوا کو روتے دیکھ رہا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ہوا کیا ہے۔ پھر جب سمجھ آنا شروع ہوئی تو رہا سہا غصہ بھی بھگ سے اڑ گیا۔ لب دھیرے سے مسکراہٹ میں ڈھلے، آنکھوں میں چمک آئی۔ اس نے ایوا کے گرد بازوؤں کا مضبوط حصار باندھ کر خود سے اور قریب کر لیا اور سرگوشی کے انداز میں بولا، تم جادوگرنی ہو؟ اس کی بات سے ایوا کا رونا بند ہو گیا۔ وہ جھجک کر اس سے دور ہوئی تو شہرام نے بھی آرام سے اسے آزاد کر دیا۔ اب فرصت سے اس کو دیکھ رہا تھا۔ رونے کی وجہ سے جس کی آنکھیں لال ہو گئی تھیں، آنکھیں بھی بوجھل سی تھیں۔ اب وہ ٹیشو سے آنسو صاف کر رہی تھی جب شہرام نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا، اور اب وہ جھک کر اپنے لبوں سے اس کے آنسو چن رہا تھا، اور وہ سانس روکے دم سادھے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ جب وہ آنسو چن کر پیچھے ہوا تو وہ سرخ چہرہ لیے اسے نظریں چراتی ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ شہرام یہ سوچ رہا تھا کہ آخر اس کے اور کتنے روپ باقی ہے۔ ہر روپ میں وہ پہلے سے زیادہ قاتلانہ لگتی ہے۔ دیر ہو رہی ہے یونی سے۔ جب وہ اسے اسی طرح دیکھتا رہا تو ایوا نے اس کا دھیان اپنی طرف سے ہٹانے کے لیے کہا، تو اس نے بھی اس پر ترس کھاتے ہوئے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ جب گاڑی یونی کے آگے رکی تو اس نے جھٹکے سے دروازہ کھولا۔ وہ دوڑ کر جانا چاہتی تھی، اسی وقت شہرام نے اس کے ارادوں پر پانی پھیر کر اس کی کلائی تھام لی۔ آئندہ بلیک ڈریس پہننے سے پہلے سوچ لینا کہ میں خود پر قابو نہیں رکھ پاؤں گا۔ نرمی سے اس کی کلائی سہلاتے ہوئے اس نے اپنی بات کی۔ ایوا کا چہرہ مزید سرخ ہو گیا۔ اس نے مسکین صورت بنا کر اس کی جانب دیکھا تو اس نے اس کی کلائی چھوڑ دی۔ ایوا کی کلائی آزاد ہوتے ہی اسے دیکھے بنا ایوا بھاگنے لگی، جبکہ وہ گاڑی میں بیٹھا سوچ رہا تھا کہ اس کا خون زیادہ اچھا تھا یا اس کے آنسو۔
प्रोफेसर क्या समझा रहे थे उसे पता नहीं था। वो तो बस शहराम के बारे में सोचते हुए मुस्कुरा रही थी। उसका खुद के लिए पॉजिटिव होना उसे अच्छा लगता था। फिर जब वो उसका ख्याल करता, नरमी से पकड़ता, उसे खुद पर गुरूर सा होता था कि इतना शानदार मर्द और वैम्पायर उससे मोहब्बत करता है। वो अभी यही बातें सोच रही थी कि उसकी नज़र प्रोफेसर के साथ खड़ी खूबसूरत लड़की पर पड़ी, जिसके बाल लाल थे, आंखें ग्रीन, सफ़ेद रंगत, चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट। वो बहुत ही दिलकश थी। शायद वो न्यू थी या ट्रांसफ़र होकर आई थी। हाय, मैं जूलिया हूँ। गहरी नज़रों से सबको देखते हुए उसने अपना तारुफ करवाया और फिर वो ईवा के पीछे वाली सीट पर बैठ गई। ईवा का ध्यान अब शहराम से हटकर उस लड़की की तरफ गया था। ये लड़की उसे बहुत अच्छी लग रही थी। आखिर ये जब लेक्चर ख़त्म हुआ तो वो खुद उठकर उसके पास आई और उसकी जानिब हाथ बढ़ाते हुए बोली, मैं ईवा। जूलिया ने उसके हाथ पर अपना हाथ रखा तो एक पल के लिए उसकी मुस्कुराहट सिमटी, मगर फिर वो संभल गई। अब ईवा उससे इसके बारे में पूछते हुए कैंटीन की तरफ जा रही थी। वो उससे बातें करने में इतनी गुम थी कि उसे सामने आते 7-8 लड़के लड़कियों का ग्रुप नज़र नहीं आया और वो ज़ोर से उनसे टकराई, जिसकी वजह से वो लड़की नीचे गिरी खूंखार नज़रों से उसे देख रही थी। ईवा ने फ़ौरन माजरत की, जिससे वो लड़की ठंडी हो गई और अपने ग्रुप को लेकर मुड़कर जाने लगी कि जूलिया के दिमाग में एक तकरीब आई। उसने मुंह में कुछ पढ़ते हुए उस ग्रुप की तरफ इशारा किया, फिर इत्मीनान से मुड़कर ईवा के साथ कैंटीन की जानिब चल दी। जूलिया ने अपना लंच लेकर टेबल पर बैठ चुकी थी। ईवा भी अपनी ट्रे लेकर उसकी जानिब आ रही थी जब किसी ने उसके रास्ते में पाँव अड़ाया और नतीजा वो ट्रे समेत नीचे गिर गई। उसके गिरने से कैंटीन में कह गूंज उठे। वो कपड़े झाड़कर खड़ी हुई तो देखा ये वही ग्रुप था जो तंजिया मुस्कुराहट लिए उसे ही देख रहा था, जिससे थोड़ी देर पहले ही वो टकराई थी। ये क्या था? वो खड़ी होकर भरम अंदाज में बोली। उसके कपड़े भी खराब हो गए थे। मेरा सारा ड्रेस खराब कर दिया। अपने कपड़ों को अफसोस से देखते हुए उसने उन्हें कहा, जिनके चेहरे पर उसकी बात से अजीब मुस्कुराहट आई थी। इनमें से एक आगे बढ़ी और फिर उसकी शर्ट गले से पकड़कर कंधे तक फाड़ दी। ईवा का दिल किया कि वो ज़मीन फटे और उसमें समा जाए। उसी वक्त वो सीने पर हाथ बांधे और रोते हुए वहाँ से भाग गई। लेकिन जूलिया पुरसुकून हो गई। उसको वो मिल गई थी जिसकी उसे तलाश थी। वो ईवा के कंधे पर बने चांद के निशान को देख चुकी थी, इसलिए तो उसने ये सब कुछ किया था। उसे नहीं पता था कि वो कहाँ जा रही थी, बस वो भागी जा रही थी। आंखों से आंसू निकले जा रहे थे। बार बार वो मंजर आंखों के सामने आ रहा था कि एक जगह वो ठोकर खाकर गिरी तो उसके घुटने से खून निकलने लगा। वो सीधी हुई तो उसकी नज़र लाल हील से होती ऊपर गई। वो जो कोई भी थी, उसने लाल रंग का चोगा पहना हुआ था। उसकी होठ से उसका चेहरा छुपा हुआ था। वो कोई लड़की थी, बस इतना पता लग रहा था, लेकिन वो आई कहाँ से उसे ये समझ नहीं आ रहा था। फिर उसे एहसास हुआ कि वो अकेली नहीं है। उसके साथ और भी लोग दायरे की शक्ल में उसका रास्ता बनाकर खड़े थे। इन सब ने काले चोगे और हुडी से अपना चेहरा छुपाया हुआ था। ईवा को घबराहट होने लगी। उसने जगह पर गौर किया तो वहाँ पर दरख्त थे। बस वो कहाँ आ गई? ऐसी जगह पर तो वो किसी को मदद के लिए भी नहीं पुकार सकती। वो लड़की झुकी और उसके गले के नीचे कंधे पर बने बर्थ मार्क को उंगली से ट्रेस करने लगी। फिर वो सीधी हुई और अपने साथियों को इशारा किया। वो सारे उसकी जानिब बढ़े ही थे कि कोई बिजली की रफ्तार से आया और उसके सामने डटकर खड़ा हो गया। ईवा का वजूद उसके पीछे छुप गया था, लेकिन उसे इतना पता चल गया था कि अब कोई उसे कुछ नहीं कर सकता। लेकिन आने वाले की पुश्त उसकी जानिब थी, लेकिन उसकी पुश्त से उसको पता लग गया था कि वो शहराम ही है। खुद को घसीटते हुए उसने दरख्त के पास किया और अपनी पुश्त उससे टिका दी। शहराम ने अपनी खूनी आंखों से उन सबको देखा। उसे देखकर वो सब लोग पीछे हट गए, लेकिन जूलिया, वो अभी भी खड़ी थी। उसकी नज़रें अब भी ईवा पर थी। उसकी नज़रों में अजीब सा तासुर था। लॉर्ड शहराम, इन सब एम्पायर ने झुककर उसे तंजीम दी, लेकिन उसके अंदर तो जैसे आग लगी हुई थी। उसे तो यही बात आग लगा रही थी कि अगर वो इस विच की मौजूदगी महसूस करके ईवा को ढूंढने ना आता तो वो वैम्पायर्स उसकी ब्यूटी के साथ क्या करते। यही बात उसके गुस्से में इजाफा कर रहे थे।
وہ سینے پر ہاتھ باندھے یوں کھڑا ہوا کہ ایوا کا نازک وجود اس کے پیچھے ہو گیا تھا۔ ان ویمپائرز میں سے ایک نے بولنے کی ہمت کی۔ لارڈ مارک کا حکم ہے کہ رائل بلڈ کو ان کے پاس لایا جائے۔ لارڈ شہرام سے درخواست ہے کہ ہمیں ہمارا کام کرنے دیں۔ مؤدبانہ انداز میں بولتے ہوئے اس نے باقی ساتھیوں کو اشارہ کیا اور وہ آگے بڑھے ہی تھے کہ شہرام کی سرد آواز پر ان کے بڑھتے قدم رک گئے۔ اگرچہ رائل بلڈ کا لفظ سن کر وہ خود بھی چونکا تھا، لیکن ان پر اس کے ظاہر ہونے نہیں دیا تھا۔ اگر تم میں سے ایک بھی آگے بڑھا تو انجام کا ذمہ دار خود ہوگا۔ وہ لوگ تو برا پھنسے تھے۔ شہرام کی مانتے تھے تو مارک نے انہیں نہیں چھوڑنا تھا، اور اگر مارک کی مانتے تو شہرام نے نہیں چھوڑنا تھا۔ انہوں نے بے بسی سے جولیا کی طرف دیکھا، جو ایک طرف ان سے بے نیاز کھڑی تھی۔ لارڈ مارک کی بات ہم نہیں ٹال سکتے، بولتے ساتھ ہی انہوں نے اسے چاروں طرف سے گھیر لیا۔ شہرام نے یوں سر ہلایا جیسے ان کے فیصلے پر افسوس ہو۔ وہ سب اس کی طرف بڑھ رہے تھے، لیکن وہ اپنی جگہ سے ایک انچ بھی نہیں ہلا تھا کہ اس وقت وہ ایوا کے لیے حفاظتی دیوار تھا۔ وہ سب ایک ساتھ اس کی طرف بڑھے، پھر جیسے بجلی سی کوندی جیسے ہی وہ لوگ اس کے قریب پہنچے، ایک پل کھڑے رہنے کے بعد وہ سب کٹی ہوئی ٹہنی کی طرح زمین پر گرے تھے۔ ان کے جسم سے لال رنگ کا گہرا خون نکل رہا تھا اور پاس ہی ان کے دل پڑے ہوئے تھے۔ اس کے خون آلودہ ہاتھ میں ان میں سے کسی ایک کا دل تھا، جسے اس نے زمین پر پھینکا اور جیب سے سفید رومال نکال کر اپنے ہاتھ صاف کرنے لگا۔ اس سب کے دوران بھی وہ اپنی جگہ سے نہیں ہلا تھا۔ مارک سے کہنا اب کی بار اس نے بہت غلط جگہ ہاتھ مارا ہے۔ ہاتھ صاف کرتے ہوئے وہ جولیا سے بولا، ساتھ ہی وہ اپنی بیوٹی کی ہلکی ہوتی دھڑکن سن رہا تھا، لیکن اس وقت اسے ان سب کا کام تمام کرنا تھا۔ جولیا نے ایوا سے نظر ہٹا کر اب اسے دیکھا اور سر جھکا کر وہاں سے غائب ہونے لگی کہ شہرام کے اگلے حکم پر رکی، اور ہاں، یہ مارک کے چمچے بھی اپنے ساتھ لے کر جانا۔ اس نے ان سب کی مردہ لاشوں کی طرف اشارہ کیا۔ جولیا جھکی، اگلے پل وہ جگہ بالکل خالی تھی، لیکن خون اب بھی وہاں تھا۔ ان سب سے فارغ ہو کر شہرام نے ٹھنڈی سانس لے کر اس کی جانب مڑا۔ جو خوفزدہ نظروں سے نیچے وہ گہرے لال رنگ کو دیکھ رہی تھی، اس کا چہرہ خطرناک حد تک سفید ہو چکا تھا۔ شہرام جھکا تو اس کی نظر اس کے کندھے سے پھٹی شرٹ اور اس آدھے چاند کے بنے نشان پر گئی۔ اسے جاننا تھا کہ کیا ہوا، مگر اس وقت وہ خوفزدہ تھی۔ وہ جب تک اسے جواب نہیں مل جاتے، اسے بھی چین نہیں آنا تھا۔ اپنی شرٹ اتار کر پہلے اس نے اس کے کندھے کو ڈھانپا، پھر اس کی نظروں میں اپنی نظریں ڈال کر اس کے دماغ کو اپنے سحر میں جکڑا کہ اسے پتا تھا کہ اس کے علاوہ اور کوئی دوسرا حل نہیں تھا۔ پھر ایوا سارے دن کی روادات مشینی انداز میں بتاتی گئی۔ شہرام جیسے جیسے سن رہا تھا، ویسے ویسے اس کا خون کھول رہا تھا۔ جب سب بول کر وہ چپ ہوئی تو شہرام نے اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لیا اور اس کی آنکھوں میں اپنی گرے سحر انگیز آنکھیں ڈال کر بولا، تم نے روٹین کی طرح لیکچر لیے، کیونکہ تمہاری طبیعت صحیح نہیں تھی، اس لیے تم جلدی گھر چلی گئی۔ راستے میں درخت کی ٹہنی کی وجہ سے شرٹ پھٹ گئی اور نہ کچھ ہوا، نہ تم نے کچھ دیکھا۔ اب یہ سب دہراؤ جو میں نے بولا۔ بے تاثر نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے ایوا نے مشینی انداز میں سب کچھ دہرا دیا، جبکہ وہ لب بھیچے سن رہا تھا۔ اس کے دماغ میں بہت کچھ چل رہا تھا، جس میں سب سے پریشان کرنے والا وہ یہ کہ اس کی بیوٹی کی جان خطرے میں تھی، اسے اس کی حفاظت کرنی تھی۔ وہ ایوا کو اس کے گھر چھوڑ کر واپس آیا، کیونکہ کچھ لوگوں کو ان کے انجام تک پہنچانا تھا۔ اب دوسری طرف یہ خالی گھر تھا، جہاں نہ کوئی فرنیچر تھا، نہ ہی کچھ اور۔ لکڑی کا بنایا گھر جگہ جگہ سے ٹوٹا ہوا تھا، اگر اس پر ایک قدم بھی رکھو تو چو کی آواز آتی تھی۔ فضا میں تیرتی دھول اس بات کا واضح اشارہ تھی کہ یہاں ایک عرصے سے کوئی نہیں آیا تھا۔ جولیا نے سامنے لکڑی کے فرش پر ہی کینڈل رکھی ہوئی تھی، ٹوٹی کھڑکی سے روشنی اندر آ رہی تھی۔ جولیا نے آس پاس دیکھا، یہ وہ جگہ تھی جہاں بہت ساری جادوگرنیوں کو اکٹھا کر کے قید کیا گیا، پھر آگ جلا دی گئی۔ ان سب کی روحیں اب بھی یہیں تھی، وہ واپس نہیں گئی تھی۔ اسے جو سوال پریشان کر رہا تھا، اس کا جواب بس یہیں سے مل سکتا تھا۔ اس نے بند کینڈل کے اوپر سے ہاتھ گزارا تو وہ جل اٹھی، پھر کینڈل کی فلیم پر ہاتھ رکھے ہی اس میں دھوپ نکلے اور آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھنے لگی۔ اسے گھبراہٹ بھی ہو رہی تھی، کیونکہ وہ پہلی بار مری ہوئی روحوں سے رابطہ کر رہی تھی۔
لیکن جیسے جیسے وہ پڑھتی جا رہی تھی اس کا ڈر جاتا جا رہا تھا۔ پھر اس کے ہلتے لب بند ہوئے اور جسم ساکت پتھر کی مورت کی طرح ہو گیا۔ اس کی سانسیں بھی نہیں چل رہی تھی۔ کمرے کی کھڑکیاں بند کھل رہی تھی جس سے چوں چوں کی آوازیں آ رہی تھی۔ تیز ہوا چل رہی تھی جس سے کینڈل کا فلیم مسلسل حرکت میں تھا۔ پھر کینڈل کا فلیم بند ہو گیا اور اس سے ہلکے سے دھواں نکلا، جس کے ساتھ ہی بند کھلتی کھڑکیاں اور چلتی ہوئی ہوا بھی ساکت ہو گئی۔ جولیا نے آہستہ سے آنکھیں کھولی۔ اسے اس سب کے جواب مل چکے تھے۔ اس کے چہرے پر اس وقت حد درجہ سنجیدگی تھی، کیونکہ جو چیز اسے معلوم ہوئی اس کے بارے میں تو اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ لیکن ایک بات تھی، اسے یہ بات راز کی طرح رکھنی تھی، قیمتی راز کی طرح، اور صحیح وقت کا انتظار کرنا تھا جو کہ زیادہ دور نہ تھا۔ اب اس کے آگے کی سٹوری میں آپ کو اگلی قسط میں سناتی ہوں کہ آخر کیا ایسا راز جولیا کے ہاتھ لگا ہے اور اب کس طرح سے شہرام ایوا کی حفاظت کر پائے گا۔ یہ رائل بلڈ کا آخر کیا قصہ ہے، یہ سب کچھ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہیں۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل بھی نہ بھولیں، اور کہانیاں پسند آتی ہے تو اپنے کانٹیکٹس میں شیئر ضرور کریں۔ اگلی نئی قسط میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔